अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सबका इस्तक़बाल है HN न्यूज़ में। मैं आपका होस्ट मोहम्मद अज़हरुद्दीन। आइए बढ़ते हैं तफसीलात की जानिब। HN न्यूज़ में आप सबका इस्तक़बाल है। आइए नज़र डालते हैं आज की अहम खबर पर। नाज़रीन, आज हम आपको एक अहम बात बताना चाह रहे हैं जो कि सहाफ़त से मुताल्लिक़ है। हम उम्मीद करते हैं कि आप इस मसले का जवाब हमें कमेंट्स के ज़रिए देंगे। आइए सुनते हैं मज़ीद तफसीलात इस वीडियो में। आदाब, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये खबर सिर्फ आज मैं जो बना रहा हूँ, ये सिर्फ खबर हमारे अपने मीडिया वाले हजरात के लिए है। और वो मीडिया वाले हजरात सबसे पहले इस बात को अच्छी तरीके से आप सुन लें और समझ लें, वो सहाफ़ी हजरात को नहीं जो बिल्कुल अपनी सहाफ़त को बड़े साफ़ और शफ़ाफ़ तरीके से खिदमत अंजाम देते हैं। मैं उन मीडिया वाले हजरात से आज मुखातिब होना चाहता हूँ और बड़ी तकलीफ़ के साथ मुखातिब हो रहा हूँ। नाज़रीन, जैसा कि आप सभी भी देख रहे हैं कि आजकल सोशल मीडिया को कितना बदनाम किया जा रहा है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म अलग है, सहाफ़त की दुनिया अलग है। और जिस तरीके से जो पहले से सहाफ़त के अंदर जो खिदमत अंजाम देते आ रहे कई बरसों से, उन तमाम सहाफ़ी हजरात के उनकी खिदमत पर हम आज उंगली उठा रहे हैं। आज उनके खिदमत को मुतासिर करने की जगह, उनको यानी सताइश करने की जगह हम उनके नाम को बदनाम कर रहे हैं। कैसे बदनाम कर रहे हैं अब आप खुद जान लीजिए। आजकल के कुछ मीडिया चैनल्स जो अपने आप को मीडिया चैनल्स बोलते हैं, कहते हैं, लेकिन उनके पास मीडिया का कोई भी एक पहलू नजर नहीं आता। ना ही उनके अंदर कोई ऐसी नॉलेज है जो किसी ऑफिसर से बात कर सकते हैं, ना कोई अच्छे ऑफिसर के साथ कोई बड़े आला हुकाम से कोई बात कर सकते हैं। उनके अंदर कोई ऐसी गुफ्तगू का लब व लहजा ही नहीं है, ना ही उनके पास कोई ऐसा कोई ढंग है। जी, सिर्फ आपको नजर आएंगे सोशल मीडिया पर छिचोरापन और एक दूसरे के खानदानी झगड़े, मसाइल, कॉल रिकॉर्डिंग्स और एक दूसरे की इज्जत उछालना, एक दूसरे के जो भी खानदान के मसाइल है उसको लाकर रोड पर खड़ा कर देना। ये सिर्फ सोशल मीडिया के जरिए गैर गलत इस्तेमाल हो रहा है। सबसे पहले मैं उन तमाम नाजरीन से गुजारिश करूंगा, उन तमाम अफराद से गुजारिश करूंगा जो अपने छोटे छोटे मियाँ बीवी के मसाइल, घर के मसाइल या फिर कोई और भी मसाइल लेकर सोशल मीडिया का सहारा लेते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, या फिर ये बात कहने से मैं जरा भी नहीं कतराऊंगा, 200-200 रुपये या 300-300 रुपये देकर उन रिपोर्टर्स को जो तलब करते हैं और उनके पास ना ही कोई सही तरीके से न्यूज़ चलाने का ढंग है और ना ही न्यूज़ कहने का ढंग है और ना ही कोई लिखने का ढंग है। वैसे रिपोर्टर्स को 200-300 रुपये देकर तलब करते हुए अपनी जो लंबी जिंदगी चलती आ रही थी उसकी इज्जत पूरी उछाल रहे हैं। तो सबसे पहले उन अफराद से मैं गुजारिश करूंगा कि अपनी इज्जतों का खुद ख्याल रखें। हमारा अपना काम है मीडिया का, हमें तो टीआरपी चाहिए, हमें व्यूअर्स चाहिए, हमारे अपने लाइक्स चाहिए, कमेंट चाहिए, शेयरिंग चाहिए, लेकिन हम ये नहीं चाहते कि किसी की भी इज्जत, किसी की इस्मत, किसी की पर्दापोशी करना हमारा सबसे बड़ा अहम फरीज़ा है। तो मैं सभी उन तमाम अफराद से गुजारिश करूंगा और बड़ी मुअद्दिबाना गुजारिश करूंगा कि सबसे पहले आप अपने इन मसाइल को घरों के अंदर ही जितना हो सकता सुलझा लें, या कोई फतवा यानी कोई मुफ्ती साहब के पास रुजू हो जाए, बड़े अच्छे आलिम के पास रुजू हो जाए, ये अपने मसाइल को वहां पर मुकम्मल करें या ख़त्म कर लें। लेकिन इस तरीके से कोर्ट कचहरी और पुलिस स्टेशन के चक्कर काटना ये कहां आपको शोभा देता है। अपनी इज्जतों को आप उछाल रहे हैं और सबसे बड़ा इसके अंदर रोल जो अदा कर रहे हैं वो रिपोर्टर्स के मैं गुजारिश करूंगा। सबसे पहले वो रिपोर्टर्स जो अपने आप को रिपोर्टर्स तो कहते हैं, लेकिन सबसे बड़े कुछ लोग ऐसे हैं जो दलाली करते हुए पुलिस स्टेशन के खर्चे चला रहे हैं, पुलिस स्टेशन पर बैठकर अपने अपने अखराजात चला रहे हैं, छोटे छोटे मसाइल को लेकर मीडिया में फॉरवर्ड कर देते हैं और 200-300 रुपये में क्या आपका चूल्हा जलेगा ये आपको ही मालूम है। लेकिन मैं आपको बता दूं, आपकी दलाली की वजह से, आपके गैर गलत हरकतों की वजह से जो सीनियर सहाफ़ी हजरात हैं जो पहले से खिदमत अंजाम देते आ रहे हैं, उनको जरा सी भी पुलिस स्टेशन हो या फिर कोई और भी हुकाम के पास से इज्जत नहीं मिल रही। क्यों कि आपको 200-500 रुपये देकर वो पुलिस वाले भी चला रहे हैं और दूसरे हजरात भी चला रहे हैं, तो वो सीनियर सहाफ़ी हजरात की जरी सी भी रिस्पेक्ट नहीं है। इसकी वजह आप लोग हैं, क्योंकि आप लोग छोटे छोटे मसाइल को 200-500-300 रुपए के लिए उछाल कर तमाशा बना रहे हैं, किसी की इज्जतों को उछाल रहे हैं, किसी के ऐबों की पर्दापोशी करने के बजाय आप उसको बरसरे आम ला रहे हैं। तो ऐसे रिपोर्टर्स और ऐसे फर्जी जो चैनल चला रहे हैं, जो अपने अपने पेजेस न्यूज चैनल के नाम से चला रहे हैं, उन सभी से मैं गुजारिश करता हूं कि अगर आपको अपनी इज्जत प्यारी नहीं है तो आप इस फील्ड से दूर हो जाएं, इससे आप अपने आप को किनारा कशी कर ले, आप दूसरा कोई कारोबार कर ले। ताज्जुब की बात तो यह है, शर्म की बात यह है
کہ کچھ فرضی چینلز جس کا کوئی وجود نہیں, جس کا کوئی وقار نہیں, جس کی کوئی ذری سی بھی مارکیٹ میں عزت نہیں, وہ لوگ 500 ہزار روپے لے کر کسی اور کے بھی کارڈز بنا رہے ہیں. اور کارڈز تو ایسے ایسے لوگوں کے پاس دیکھے گئے, بڑی تعجب کی بات ہے. جیسے کہ ایک مثال دی جاتی ہے کہ کسی کے اوپر غلام بنانا ہے تو اس کے گلے میں پٹا ڈال دیا جاتا ہے, تو ایسے کئی پٹے ڈال کر بڑے بڑے ہاتھوں میں پائپ کے جیسے لوگو لے کر نکل رہے ہیں, جس کو نہ ہی کوئی سوال کرنے کا ڈھنگ, نہ ہی کسی سے جواب سننے کا ڈھنگ ہے, نہ ہی کچھ لکھنے کا ڈھنگ. تو ایسے رپورٹرز اور ایسے فرضی چینلز کی وجہ سے سینئر صحافی حضرات اور تمام صحافی برادران کی عزت خراب ہو رہی ہے, پامال ہو رہی ہے. تو میں ان تمام دلالوں سے گزارش کروں گا کہ جو پی ایس کو انٹرٹین کر رہے ہیں, پولیس والوں کو انٹرٹین کرتے ہوئے, رات میں مخبری کرتے ہوئے, پان ڈبے والے ہوٹل والوں کو بلیک میل کرتے ہوئے ان سے اپنے رات کے خرچے چلا رہے ہیں, تو میں ان سبھی سے گزارش کر رہا ہوں, یہ پھر انتباہ بھی دے رہا ہوں کہ اگر آپ لوگ ایسی حرکات کرنے سے باز نہیں آئیں گے تو ضرور ہم ایسے صحافی برادران جو اس مڈل فیلڈ میں بہترین جو اپنی خدمات انجام دے چکے ہیں, انہی کے ذریعے قانونی کارروائی آپ پر بھی ضرور ہوگی. تو میں آپ سبھی افراد سے یہی گزارش کروں گا, عوام الناس سے میری گزارش ہے کہ آپ اپنی میڈیا کا صحیح استعمال کریں. آپ کو اگر انصاف نہیں ملتا تو آپ ضرور آواز اٹھائیں. اگر آپ کوئی حقدار سے آپ محروم ہو رہے ہیں تو اس کے تعلق سے آپ اس ادارے سے رجوع ہو جائیں. اس طریقے سے چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر, اپنے فیملی میٹرز کو لے کر, اپنے کال ریکارڈنگز کو لے کر اور اپنے خاندانی جھگڑوں کو لے کر اس طریقے سے میڈیا کا استعمال بالکل نہ کریں. تو شاید یہ میری باتیں بہت سارے لوگوں کو کڑوی لگی ہوگی, اور سچ اکثر کڑوا ہوتا ہے, اور کڑوا انہیں ہی لگتا ہے جو اس پر عمل کر رہے ہیں, اور کڑوا انہیں نہیں لگے جو اپنے صاف اور شفاف طریقے سے یہ کام انجام دے رہے ہیں. تو میں بالخصوص ان تمام رپورٹرز جو فیک رپورٹرز بن کے پھر رہے ہیں, یا پھر فرضی چینلز کے کارڈز گلے میں ڈال کر پولیس والوں کے سامنے خود کی عزت اچھال رہے ہیں اور دوسرے سینئر صحافی حضرات کی بھی عزت اچھال رہے ہیں, ان تمام سے میری ادباً گزارش ہے کہ آپ پولیس اسٹیشن کے پاس چکر مارنا, دلالی کرنا بند کر دیں, اور جس طریقے سے بھی ہو سکے اپنا بھی وقار قائم رکھیں اور دوسرے سینئر صحافی حضرات کا بھی وقار قائم رکھیں. اور آخری بات پھر ایک بار یہی کہوں گا کہ اگر آپ کے کوئی گھریلو مسائل ہیں تو آپ سب سے پہلے اپنے علماء دین یا پھر آپ کوئی مفتیان کرام سے آپ اس معاملات پر جتنا ہو سکا ان سے رجوع ہو, ان سے اسلامی تعلیم حاصل کرے اور معاملات کو رفع دفع کریں. اس طریقے سے 200-300 روپے کے رپورٹرز کو طلب کرنا بند کر دیں, اپنی آوازیں اس پر, اپنی عزتیں اچھالنا بند کر دیں, اور ایک دوسرے کی عزتوں کا خاص خیال رکھیں. اور بالخصوص کال ریکارڈنگز کا جو مسئلہ چل رہا ہے وہ بڑا تماشا بنا ہوا ہے. کال ریکارڈنگ کسی کی بھی فارورڈ کرنا اسلام کے اندر حرام ہے. آپ کسی بھی مدرسے سے اس کا فتویٰ حاصل کر سکتے ہیں, اور یہ خاندانی جھگڑوں کو لے کر اس طریقے سے اسکرین پر نہ آئیں, اس طریقے سے آپ انٹرٹین نہ کریں, اس طریقے سے آپ صحافیوں کو بدنام نہ کریں, میڈیا کو بدنام نہ کریں. ایک وقت تھا ناظرین جب میڈیا کا نام آتا تھا تو کافی لوگوں کے سینے چوڑے ہو جاتے تھے, یعنی سر فخر سے اونچا ہوتا تھا. کیوں کہ ان کی جو مدد ہوتی تھی, ان کی جو جس طریقے سے انصاف ہوتا تھا, بڑے بڑے لوگ کانپ اٹھتے تھے میڈیا کے نام سے. لیکن آج کل معمولی چھوٹے چھوٹے لوگ جو اپنے گلوں میں کارڈ ڈال کر پھر رہے ہیں, ان کی وجہ سے سینئر صحافی حضرات کو بھی عزت نہیں مل رہی ہے. بڑی کافی تکلیف دہ بات ہے. تو بالخصوص میں اپنی بات کو یہاں پر ختم کرتے ہوئے گزارش کروں گا کہ ایسے رپورٹرز جو جس کی نالج نہیں ہے وہ اپنے دوسرے کام سے رجوع ہو جائیں, اپنے دوسرے کام کاروبار پر لگ جائیں, جتنا ہو سکتا دوسری محنت کر لیں. اس طریقے سے آپ گلے میں کارڈ ڈال کر, منہ میں پان گٹکا اور کان میں بیڑی لگا کر, اس طریقے سے جو ہمارے مستری حضرات ہوتے ہیں, مستری حضرات کے جیسے حرکتیں نہ کریں. آپ اپنی دوسری محنت مزدوری کر لیں اور صحافی حضرات کو صحافت کا کام کرنے دیں اور اپنی عزت کو بچانے کی کوشش کریں, اور جتنا ہو سکتا پولیس والوں کو انٹرٹین کرنا بند کر دیں, تاکہ دوسرے صحافی حضرات کو ضرور ان کو اپنا بات رکھنے کا موقع مل سکے اور ان کو اپنی عزت برابر مل سکے. تو ہو سکتا اگر آپ کو کسی میری بات کا برا لگا تو میں ایک بار آپ سبھی سے معافی تو چاہوں گا, لیکن اپنی بات سے نہیں مکروں گا اور نہ ہی اس بات کو پلٹوں گا. یہ بات ڈنکے کی چوٹ پر کہہ رہا ہوں کہ صحافت کو صاف طریقے سے رہنے دیجیے, شفاف طریقے سے رہنے دیجیے. اگر آپ بھی خواہش مند ہیں, صحافت کی دنیا میں کام کرنا چاہتے ہیں, تو اپنے آپ کو صاف کریں اور اپنے لہجے کو, اپنے انداز کو, اپنے کردار کو صاف کریں. اس کے بعد آپ اپنی بھی عزت بچائیں اور اپنے برادری کی بھی عزت ضرور برقرار رکھیں. تو فی الحال آپ مجھے اپنی دعا میں رکھیں یاد, اپنی صحت کا رکھیں خاص خیال. فی الحال کے لیے اس خبر میں اتنا ہی. دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. اگر آپ نئے ہیں اس چینل پہ تو سبسکرائب ضرور کر لیے اور بیل آئیکن بھی دبا لیے تاکہ ہماری ہر خبر